یہ جو ہے لوک عدالت آج ایکچولی سبھی بینکوں کے جو ہیں آئے ہوئے ہیں یہاں پر، جو لوگ بینکوں کے جو ڈیفالٹرز کیسز ہیں ان کے لیے ہو رہا ہے۔ اور ہم سے باہر لا کے ایک پرچہ لا کے انگوٹھا لگوا لیا اور پھر ہمیں کوئی پتہ نہیں دیا، نو تم اب جاؤ گھر کو، ہم سے کہہ دیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں بینک والے؟ بینک والے اب یہ کہہ رہے ہیں نا بھائی سبھی کو دینا پڑے گا۔